آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ۔ یہ خدا کا کرم، یہ خدا کی عطا، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ کشتی دین کو نہ خدا مل گیا، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ یہ محمد نے اللہ سے مانگی دعا، کوئی ایسا تو ہو جو سہارا میرا، رب نے کر دی محمد کی پوری دعا۔ آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ یہ جو دیوار کعبہ پہ ہے ایک نشان، اس کا مطلب ہے آتا ہے کوئی یہاں، آج بھی دے رہا ہے یہ کعبہ صدا۔ آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ مردہ جسموں کو یہ آ کے زندہ کرے، پلٹے سورج دکھائے کئی معجزے، مشکلوں میں جو نبیوں کا ناصر ہوا۔ آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ ہر کوئی مرد خود کو سمجھتا رہا، پر کسی سے یہ خیبر فتح نہ ہوا۔ پڑھ کے نادے علی مصطفیٰ نے کہا، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ اے مصور ولایت کی بھی جب سے میں، جھوم کر دل ہمارا صدا یہ ہی دے، اب در مرتضیٰ پہ تو سر کو جھکا۔ آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مومنوں، آ گئے مرتضیٰ۔ آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ، آ گئے مرتضیٰ۔